اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، بابا آپ کے لیے اس ویڈیو میں ایک نیا ڈیزائن آپ کے ساتھ شیئر کرے گا، اور اس ویڈیو میں تانا شروع کرنے کا طریقہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ چلتے ہیں، ڈیزائن شروع کرتے ہیں۔ تانا اس میں لگا لیا، یہ درمیان ہے، اٹھارہ وریاں اس سائڈ پہ ہیں اور اٹھارہ وریاں اس سائڈ پہ ہیں، یہ درمیان ہے۔ دو وریوں کو ایک وری کہتے ہیں۔ اب اس میں ڈیزائن شروع کرتے ہیں۔
हाँ जी, डिज़ाइन हमारा तैयार हो चुका है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें। अगर आप मज़ीद अच्छे अच्छे डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।